تم نے امروز خان کو بہت ہلکا لیا دلاور کاکا گولی تو دور کی بات اگر ماما جی نے تمہاری طرف بندوق اٹھائی بھی نا اس کے پورے خاندان کا ناک زمین میں رگڑوا دوں گا سوچ لو مجھے پتہ ہے اس کی بیٹی تمہارے دل میں رہتی ہے مجھے سب پتہ ہے ایسے ہزار دل تم پہ قربان تم میرے چاچا ہو میرا اپنا وجود شیر کاکا آ جاؤ بسم اللہ الرحمن الرحیم شیر کاکا ذرا پانی پلا دو میں لے کے آتا ہوں نا اوہ کوئی بات ہی نہیں شیر کاکا ٹوپک او خانہ خراب تم کو بولے کہ مارنا نہیں ہے رزا جا تم کیا کیا بابو یوس نکلو امروز خان دلاور کاکا دلاور کاکا امروز تیری خجست رکھ لے بیٹا امروز کاکا تیرے پلے کا تیرے پلے کا دلاور کاکا تم نے تو خواب میں بھی مجھ سے انتقام کا رشتہ ہی رکھا ہے کان شکر کرو انتقام کا رشتہ صرف خواب تک میں ٹوٹا